بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، حاضر ہوں آپ کی خدمت میں پاکستان ویدر اپڈیٹ کے ساتھ۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق 24 سے 27 جنوری کے دوران پاکستان پر ایک بارشوں کا نیا سلسلہ اثر انداز ہوگا، اور اس دوران ملک کے مختلف شہروں میں بارشوں کی امید ہے۔ کہاں کہاں پر بارشیں متوقع ہیں آج کی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا۔ 24 سے 27 جنوری کے دوران بلوچستان کے مختلف شمالی علاقوں کوئٹہ، چمن، پشین، دالبادین، کلار زون میں بارش، جبکہ زیارت، چمن، مسلم باغ اور قلعہ سیف اللہ میں بارش کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ خیبر پختونخوا کے بالائی حصوں میں کل سے پیر کے دوران اچھی برف باری ہوگی، جبکہ دیگر وسطی و جنوبی علاقوں میں جمعہ کے دوران بارش کا امکان ہے۔ پیر کے روز بھی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود رہیں گے۔ پنجاب کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہے کہ پنجاب کے جنوبی علاقوں میں پیر کے روز، جبکہ بالائی و وسطی علاقوں میں پیر اور منگل کے روز گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض علاقوں میں یالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ گلگت بلتستان کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہے کہ کل سے پیر کے دوران مختلف علاقوں میں اچھی برف باری ہوگی۔ کشمیر میں بھی کل سے پیر کے دوران مختلف علاقوں میں اچھی بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ صوبہ سندھ کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہے کہ اس دوران صوبہ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ سردی کے حوالے سے پیشن گوئی کی گئی ہے کہ پیر سے جو اسپیل شروع ہو رہا ہے، اس کی شدت میں ملک میں شدید سردی کی لہر کے اثرات دوبارہ آ جائیں گے۔ مری کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہے کہ مری میں پیر اور منگل کے روز برف باری کا امکان ہے۔ دوستو، یہ تھی کچھ آنے والے دنوں کے حوالے سے رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ نائن یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹ۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ لائٹ مین تھنڈر اسٹارم بارشوں میں متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔